अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हो रही हैं और आपने देखा कि इमरान खान साहब का फाइनली उनको जाने दिया गया कोर्ट से और वो ज़मान पार्क वापस पहुँच गए हैं। अ, लेकिन मैंने आपको कल भी बताया था कि ये लोग बाज नहीं आएंगे। अब देखें उनको मिल गई ज़मानत, उनको कह दिया गया कि जी आपको कोई तंग नहीं करेगा, मुख्तलिफ़ केसेस के अंदर भी उनको ज़मानत मिल गई। लेकिन साथ साथ उनको फिर 5-6 घंटे जो है वो कोर्ट के अंदर बिठा दिया गया और ये कह दिया गया जी कि वहाँ पे फायरिंग हो रही है और बड़ा ख़तरनाक है, सब ड्रामेबाजी थी। तो ये जो सूरत हाल है ये मैंने आपको कल भी बताया था कि मुझे इनके ऊपर बिल्कुल यकीन नहीं है कि ये आराम से उनको जाने देंगे या आराम से कोई ना कोई हरकत नहीं करेंगे। तो बहरहाल वो उन्होंने की है और देखते हैं कि इसका अब क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। बहर वो अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान साहब ज़मान पाक पहुँच गए हैं। उनकी रिलीज़ जो थी एक्सपेक्टेड थी वो अमल में आ गई है। एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये हुई है कि इमरान खान साहब ने वहाँ पे निकलते हुए आर्मी चीफ साहब का नाम लिया है डायरेक्टली और उन्होंने कहा जी कि देयर इज़ ओनली वन मैन हु इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर इट। तो ये पहली दफ़ा उन्होंने किया है। ये क्या उनकी स्ट्रेटजी में कोई चेंज आ रही है, क्या हो रहा है, इसका भी ज़रा तजिया करने की कोशिश करेंगे। ISPR की एक बयान आपने पढ़ा होगा कि उनके जो DG साहब हैं उन्होंने ये कहा जी कि कोई मार्शल लॉ नहीं लग रहा, जो फ़ौज है वो मुत्तहिद है और कोई रेजिग्नेशंस नहीं आ रहे जिस तरह की रिपोर्ट हो रहा है। लेकिन एक्चुअली आपने देखा होगा कि बहुत सारे जो लोग हैं उन्होंने रिज़ाइन दिए हैं और उनमें सीनियर लोग भी हैं, उनके मिडिल लेवल के लोग भी हैं, कर्नल्स भी हैं, मेजर्स भी हैं और लाहौर के कोर कमांडर का तो आपने देख ही लिया कि उनके मामला क्या चल रहे हैं। इंटरनेट जो है वो फाइनली रिस्टोर हुआ है और सुना है कि वो हरीम शाह साहब जो हैं उन्होंने कोई धमकी वगैरह लगाई है राना सना साहब को, तो उनकी वजह से शायद, अब ये नहीं पता कि उनकी वजह से ही हुआ है या वैसे राना सना को कुछ मेहरबानी करने का ख्याल आया। तो लेट्स सी वो क्या होता है, इसका ज़रा तजिया करेंगे और चलेंगे लाहौर और बात करेंगे सीनियर सहाफ़ी सोहेब मरगूब साहब से। सोहेब अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम साहब। आप क्यों हंस रहे हैं? बस वो हरीम शाह ने बहाल करवा दिया तो मैं तो सोच रहा हूँ कि रोटी कपड़ा और मकान के लिए भी हरीम शाह से कोई ट्वीट करवाते हैं हाँ तो ताकि आप कौम को रोटी कपड़ा और मकान मिल जाए। तो कौम तो शुक्रगुजारी का इजहार करे ना, जी उसका हरीम शाह की जी, शुक्रगुजार होना चाहिए। हम तो ममनून है, हरीम शाह के एहसानमंद हो गए ये पंजाब के लोग जो हैं वो सारे के सारे 12-13 करोड़। वैसे ऑन अ सीरियस नोट वाकई पूरा बहाल हो गया जी इसी तरह? मेरे ख्याल में अब तकरीबन हो गया है। अब चूंकि प्रेशर ज्यादा है ना, काफी अरसे बाद बंद हुआ है तो इंटरनेट पे प्रेशर बहुत है, इसलिए अभी थोड़ा सा स्लो है, लेकिन उस प्रेशर की वजह से स्लो है। जैसे लोग सारा का सारा सर्च करते फिर रहे हैं कि हमारे 3 दिनों में क्या हुआ पाकिस्तान में, हाँ तो हाँ अब हाँ। मतलब इस पे सर्च इंजन पे बहुत जोर है, क्योंकि उसकी मैं वजह ये से भी देख रहा था स्लो कि है। इससे लेकिन अभी एक ही दिन पहले राना सना साहब ने कहा था जी कि अभी नहीं हम खोलेंगे, अभी हमने ज़रा जो जी जी मिसक्रिएंट्स हैं इनको ज़रा पकड़ना है या देखना है, तो वो अभी हमें चाहिए कि हम इसको बंद रखें। लेकिन फ़ौरन लगता है बाकी है कि हरीम शाह साहब ने कुछ ख़ास किस्म की कोई उनसे रिक्वेस्ट की है और उन्होंने खोल दिया उसको। नहीं, उन्होंने तो हरीम शाह साहिबा ने तो बबांगे दोहल कहा था ना कि करो राणा जी। आप अच्छा। उनका जुमला देखें ना, राणा जी, जैसे आमतौर पे फिल्मों में होता है ना, राणा जी माफ करना। तो फ्रैंकनेस उस होगी ना स्टाइल उनकी। में, हाँ उस स्टाइल में उन्होंने उनको मुखातिब किया है और राणा ने भी उसी तरीके से जवाब दिया है, हाँ जी भाई बाप हाजिर है। तो चलें खोल दिया खुल फिर गया उन्होंने। फिर। हम भी चलें, खुश, गुड हम गुड। भी खुश। गुड फॉर यू, गुड फॉर पाकिस्तान। चलें इसी तरह ही अब ये वक्त तो यही आ गया है कि हरीम शाह साहब एक कहने के पे ऊपर ही सारे मामलात होंगे। काश कि वो ये भी कह सकें कि पाकिस्तान में कुछ मामलात को ज़रा सीधा कर दें, कुछ हालात को बेहतर कर दें और इमरान खान को तंग ना करें, मामलात को आगे बढ़ाएं, इकॉनमी को, और ख़ास तौर पर इलेक्शन करवा दें। ये पंजाब में इलेक्शन करवा देंगे। हाँ पंजाब वो में भी, अपने KPK में मुतालबात भी। में ये भी शामिल कर देती है ना कि इंटरनेट बहाल करो और इलेक्शन कराओ। हाँ इलेक्शन कराओ। और एक आध ये जुमला मेरा, तो सुप्रीम कोर्ट के लिए भी कह देते हैं। हाँ उनको भी कह देती आजकल हैं। सुप्रीम कोर्ट भी तो काफी ज़ेर ताब है और उसको जरूरत भी है अपना ओपिनियन किस तरह के कि हाँ फैसलों पर हाँ अमल होना चाहिए। बिल्कुल अमल होना चाहिए। तो अच्छा जी, एक तो मुझे ये बताएं सोहेब भाई, शुरू में मैं आपसे ज़रा एक बात करना चाहता हूँ, बाकी चीज़ों की तरफ भी आते हैं, लेकिन आपने वो वीडियो देखी होगी जिसमें एक खातून जो है बेचारी माजूर जो है, उनको एक जो पुलिस कर वाले लोग हैं वो ना सिर्फ उनको वहाँ से उठा रहे हैं, उनकी जो बेचारे की वो जो टांगे हैं उनको हटा रहे हैं और फिर उनको पता नहीं, मैं कहता हूँ मैन हैंडलिंग जिस तरह होती है, और घुमा रहे हैं। ये इसको किस तरह आप जस्टिफाई कर सकते हैं?
देखिए, दो तरह की पुलिस जो है ना, मुझे तमाम वीडियोस में नजर आई है, तमाम वीडियोस में। एक वो पुलिस है जो बावर्दी है, और एक वो पुलिस है जो सादी वर्दी में है। अब ये जो इतनी आगे लगाई हैं, मेरा नहीं ख्याल कि ये इतने अवाम लगा सकते हैं। अगर आप कोर कमांडर लोहा का घर देखें तो उसके घर में भी जो वहां पे आग लगी, वो तो एक बाहर सोफों को आग लगाई गई थी और लोग तो फिर डिस्पर्स हो गए थे। अच्छा, उसके बाद 2 एक घंटे बाद अचानक लगा कि पूरा घर जल गया। अब ये घर उन्हीं लोगों ने जलाया होगा जो जिस लड़की का आप ज़िक्र कर रहे हैं, कसम से मैं तो सारी रात मतलब सो नहीं सका, जितनी तकलीफ दे वो थी। और मुझे तो याद आए मोहम्मद बिन कासिम और हिजाज बिन यूसुफ, जिसकी ज़रूरत थी कि एक औरत की पुकार पर वो पूरे सिंध पर, राजा दाहिर पर हमलावर हो गए थे। अगर पंजाब की पुलिस राजा दाहिर की पुलिस बनेगी तो उसकी तो फिर मोहम्मद बिन कासिम की जरूरत होगी ना पंजाब में भी। आप देखें कि उसकी बिल्कुल। पहले उसको व्हीलचेयर से खींचा, 20-22 साल लड़की की उम्र लग रही है, उसको ओए खींचा, होए। उसकी दोनों टांगें जो मसनूई कहीं जिस्म के साथ फिक्स होंगी, उनको बहुत बुरे तरीके से उतारा। अच्छा, ओए उतारने होए। के बाद उसको 2-3 जवान, जिनको मेरे ख्याल में पुलिस के मेडल मिलने चाहिए आला पाए के, उन उससे घसीटते हुए वो ले गए अपना किसी तरफ को। लड़की की चीखों पुकार अलग थी। अभी तक नहीं पता कि वो बच्ची किस कानून के तहत गिरफ्तार हुई। मैं एक पुराने वीडियो में, अगर कौम को आपकी याद हो, कि ये कह चुका हुआ हूं कि ये पुलिस चूंकि 1861 के गुलामाना एक्ट की पैदावार है, इससे आप इंसाफ की तवक्को नहीं कर सकते। थाना कल्चर की तब्दीली का मामला हम इसीलिए एक अरसे तक जेर बहस लाते रहे, लेकिन इस थाना कल्चर को पंजाब के जो आईजी हैं इस वक्त, उन्होंने जस्टिफाई कर दिया जब उन्होंने अपने निगरान वजीर आला की मौजूदगी में ये कह दिया, और निगरान चीफ मिनिस्टर ने भी ये कह दिया कि हम पुलिस को फ्री हैंड दे रहे हैं। जब पुलिस को फ्री हैंड मिल गया तो इट मीन्स के पुलिस जो है वो अब जो चाहे करे, और पुलिस ने वो किया जो वो कर रहे हैं। अब आप देखें कि 2 नौजवानों को, जिनमें से एक की शादी थी अगले दिन, पुलिस ने नाके पे ना रुकने पर गोली मार दी और दोनों मौका पर मर गए। एक की अगले दिन शादी थी और कुछ नहीं पता लगा ये, और जुडिशियल इंक्वायरी में ये दोनों के दोनों जितने भी जो मरे हैं, ये कोई डाकू निकल आएंगे बीच में से। जिसकी अगले दिन हाँ, शादी थी तो वो भी कोई पुलिस की फाइलों में बहुत बड़ा डाकू, जेल तोड़ के निकलने वाला साबित हो जाएगा। तो पुलिस की इन्वेस्टिगेशन, पुलिस की कार्रवाइयां, इनको बदलने की जरूरत है। आप देखें जो सोबर पुलिस वाले थे, मैं 80s और 90s की बात कर रहा हूं, जिनमें शुएब सदर साहब भी शामिल थे, इरफान महमूद, शुएब सदर, तनवीर हमीद, इस तरह के पुलिस ऑफिसर थे जिनको दिखाने के लिए मैं लोगों को लेके जाता था कि देखें पुलिस में ऐसे अच्छे लोग भी मौजूद हैं। और लोग बहुत हैरान होते थे कि वाकई यार पुलिस में इस तरह के लोग मौजूद हैं। तो ये वो लोग थे जो कहते थे कि पुलिस एक्सेसिस ना करे वरना पुलिस पर भी हमले होंगे। तनवीर हमीद साहब के बयानात रिकॉर्ड पर हैं जो मुझे वो कहते रहे। और पुलिस उसके बाद जो है ना, इन इन लोगों का ये नुक्ता नजर था कि 1861 का एक्ट खत्म किया जाए, पुलिस कमिश्नरेट कायम किया जाए, पुलिस की जवाबदेही के लिए राब्ता कमेटियां सिटीजन पर मुश्तमिल बनाई जाए। कराची में बनी, लाहौर में नहीं बन सकी, कमजोर सी बनी। तो इस तरह के पुलिस ऑफिसर्स की जरूरत है जैसे 80 और 90 की दिहाई में थे। तो मतलब वो पुलिस ऑफिसर जो वाकई ये चाहते हैं कि पुलिस गुलामी की तरफ से निकले और सोशल सर्विसेज की तरफ आए। अमेरिका में भी एब्सोल्युटली। ये पुलिस नाकाम हो गई जो अंग्रेज के एक्ट के तहत बनी हुई थी, जैसे अंग्रेजों ने अमेरिका को कंट्रोल करने के लिए बनाई थी। और उन्होंने फिर आप देखेंगे जी, जो एक बहुत बड़ा सानिया कर दिया था योम मई का। तो ये सारी पुलिस जो है ये इसको तोड़कर नए सिरे से बनाया जाए और पुलिस पर कत्ल के और ये वाले वहशियाना तशद्दुद के मुकदमे कायम किए जाएं। इस चीज की एक बड़ी सॉलिड किस्म की इंक्वायरी होनी चाहिए कि सादी वर्दी में पुलिस क्यों गई। पुलिस क्यों गई? क्रिमिनल है, अगर वो अपने साथ कोई सादी वर्दी में लोग लेके जा रहे हैं मेरे जैसे, तो बिग क्राइम है कि वो क्यों लेके जा रहे हैं, सिविलियन के क्यों जरिए लेके से जाए? लोगों को मरवा रहे हैं। तो उन सही पर बात। एक्ट ऑफ सही बात। टेररिज्म के मुकदमे पुलिस को जवानों पे कायम होने चाहिए, जो लेके गए उन पे कायम होने चाहिए, जो मॉनिटरिंग करने में नाकाम रहे। और मैं तो कहता हूं कि आईजी साहब से भी पूछगिछ होनी चाहिए। जो आपने बिल्कुल इंट्रो होनी में चाहिए। फरमाया कि रोका गया है, हाईकोर्ट के बाहर बहाने बनाए गए, तराशे के आईजी इस्लामाबाद ने, उसकी भी रीजनिंग क्या थी? उसकी रीजनिंग बिल्कुल सीधी सी थी कि हमने नहीं जाने देना, क्योंकि राना सनाउल्लाह का स्टेटमेंट बास चैनल्स पर यह चल चुका हुआ था कि हम सुप्रीम कोर्ट का हुक्म सराखों पर, हाई कोर्ट का हुक्म सराखों पर, लेकिन हम अपनी करेंगे, जो हमारी मर्जी वो हम करेंगे। तो ये तो वो कर सकते थे कि बाहर किसी से फायरिंग करवा दें और कहते फायरिंग हो गई और इनसिक्योर हो गया। इस मामले पर तफ्तीश होनी चाहिए मरियम औरंगजेब साहिबा से। उनको बुलाएं, उनसे पूछे कि आपने जो आगे लगवाने के घरों की बात की थी, क्या ये उसका तसलसल तो नहीं है? और हाँ। इस किस्म के बयानात जैसे वीडियो ऑडियो सुन रहे हैं आजकल के, जी वो जी उसने कह दिया मेरे मुकदमे के लिए फलाने से बात, सारे लोग ये कह रहे होते हैं। पूरी दुनिया एक दूसरे से कह रही होती है कि मेरा केस ऐसे करो, वैसे करो, इससे बात करो, उससे बात करो, वकीलों से।
تو اب اگر ایسے بھی ویڈیو کو ہم ایک کرائم بنا کے پیش کریں گے اور لوگ مختلف گوتی میڈیا پر بیٹھ کے رونا شروع کر دیں گے تو یہ بڑا ایک ملک میں ایک سنسنی خیزی اور ایک افسوسناک صورتحال پیدا ہو جائے گی، جس میں یہ صحیح اپوزیشن کا بات. اور اس ہماگیر اکثریت کا دم گھٹنے سے انتقال ہو جائے گا. لوگ دیکھیں دم گھٹنے سے بھی تو مرتے ہیں نا. جب آپ کو بالکل یہ ایک بالکل. بڑا مشہور ایک ہے کہ گھٹن کے ماحول میں پرندے بھی گھٹ گھٹ کر مر جاتے ہیں. تو مطلب جس ماحول میں پرندے سانس نہ لے سکیں اس ماحول میں انسان کیسے سانس لے گا؟ انسان کیسے سانس جب لے گا؟ لوگ وہ ویڈیو دیکھیں گے تو کیا کریں گے؟ صحیح بات تو صحیح بات. یہ جو کچھ رانا ثنا صاحب کی پولیس نے اسلام آباد میں کیا، جو کچھ پنجاب کی پولیس نے پنجاب میں کیا، سادی وردی میں جب پولیس گئی، ان سب کی ایک کمپریہنسو انکوائری ہونی چاہیے اور یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ جو اتنے گھر جلے اور یہ جو اتنا نقصان ہوا قوم کا، یہ کیسے اچانک ہو گیا؟ یہ اچانک نہیں ہوا، کیونکہ جب لوگ وہاں پہ توڑ پھوڑ کر رہے تو لوگ تو بعد ڈنڈے ڈنڈے سے توڑ پھوڑ کر رہے تھے، بعد میں اچانک آگے لگنا شروع ہو گئی. اس کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جس پولیس نے لوگوں کے گھروں کو توڑا، آپ دیکھیں کہ جی مسرت چیمہ کے گھر پہ پولیس حملہ آور ہوئی، اس کی ویڈیو ٹریول کریے گروپوں میں مختلف، اس میں بھی اگر 5 پولیس والے تھے تو 10-12 لوگ جو سادی وردی میں تھے، یہ کیمرے بھی لے کے چلے گئے، گھر کو توڑ پھوڑ کے چلے گئے. اپنا عثمان ڈار کے گھر پہ حملہ ہوا، توڑ پھوڑ ہو گئی. ہر گھر پہ حملے میں توڑ پھوڑ ہوئی. تو یہی پیٹرن توڑ پھوڑ کا سرکاری ملاق میں بھی رہا. تو مجھے تو لگتا ہے کہ ایک ایسی بڑی غیر جانبدار قسم کی، یا بلکہ یونائٹڈ نیشن سے کروائی جائے، کیونکہ یونائٹڈ نیشن سے انکوائری آصف میں زرداری ویسے صاحب بھی کروا چکے بے نظیر کیس میں میں. کہنے ہی جی لگا تھا کہ ورنہ لوگ کل اس کو انٹرنیشنل لیول کے اوپر ٹیک اپ کرنا چاہیے، کیونکہ ان کو اگر ڈومیسٹک لیول پہ کیا تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کہ یہ ڈرتے تو ہیں نہیں کسی سے. ان کو تو انٹرنیشنل لیول پہ جب سینکشنز لگیں گی ان کے اوپر کہ جی اس پولیس کو ڈس بینڈ کیا جائے، اس کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن قرار دے دیا جائے، تو اس طرح کی جب باتیں ہوں گی تو پھر یہ خوش ہوں گے کہ ہاں جی اب ذرا ٹھیک ہو گیا. لیکن اس میں بھائی صبح ایک چیز مجھے بتائیں. جی پلیز گو جی اہیڈ، بتائیے. ایک ملک کی پولیس کو کہا جا رہا ہے کہ یہ ٹیررسٹ ہے. وہ جو ایران کے میں مثال دوں گا، امریکہ اور جی یورپ جی. میں بڑی بحثیں چل ہاں رہی ہیں کہ ہاں. یہ ٹھیک طریقے سے گرفتاریاں نہیں کرتی. تو مجھے پاسداران تو جو ہیں. اندیشہ ہے کہ ہاں اندیشہ ہے کہ کہیں یہ والا پاکستان میں نہ شروع ہو جائے کہ پولیس کا اتنا ایکسس ہو گیا ہے. اگلی جو ہیومن رائٹس کی رپورٹس آئیں گی آپ دیکھیں گے کہ وہ اتنی خطرناک ہوں گی کہ انبلیویبل حد تک خطرناک ہوں گی. بلکہ مجھے تو 4-6 دن پہلے ایک آدمی نے دوبارہ بتایا کہ یہ جو اپنا مولانا فضل الرحمان صاحب کے پیچھے ان کے بیٹے کھڑے ہوئے تھے، وہ تقریر فرما رہے تھے کہ وہ بھی جب یہ تقریر فرماتے تھے میں دھرنا دوں گا سپریم کورٹ کے باہر، تو ساتھ ہی ان کے پیچھے مڑ کے وہ اپنے بیٹے سے پوچھ لیتے ہیں کہ تمہاری وجہ سے کہیں پاکستان کو دوبارہ فیٹ اف میں کی گرے لسٹ میں تو نہیں شامل کیا جا رہا؟ دیکھیں ہاں ان کے بالکل بیٹے نے بالکل. ترکی میں مکان خریدا، فلیٹ خریدا، پیسہ منی لانڈر ہوا پاکستان سے، اور یہ کیا فیٹ اف کی نظر میں نہیں ہے؟ یورپ میں اس وقت جائیدادیں نہیں بنائی جا رہی، کم بنائی جا رہی ہیں، طریقے سے بنائی جا رہی ہیں، لیکن اب ترکی وغیرہ جو ہیں، فلپائن ہے، یہ کوریا وغیرہ وہاں پہ زیادہ ہو رہا یہ ہے. اس طرف کو پیسے کا رجحان ہے، ٹرانسفر ہو رہا ہے. ملائیشیا بھی ہے. تو ان کو پوچھ لینا چاہیے اپنے بیٹے سے کہ سپریم کورٹ کے باہر بعد میں جاؤ، پہلے یہ بتاؤ کہ تمہارے بیٹے نے منی ٹرانسفر کی کہ نہیں کی، کہیں پاکستان ہاں دوبارہ بلیک لسٹ نہ ہو جائے. بلیک تو لسٹ یہ نہ ہے ہو. خطرناک ماحول پاکستان کے لیے. اس لیے آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک ابھی کھچے کھا رکھے، جس کو کہتے ہیں نا ہاں کھچ کھا رہے ہیں، اس لیے کھچ کھا رہے ہیں. ہاں ہاں صحیح بات. جی اچھا جی آپ ذرا یہ تو آپ نے تھوڑا سا ذکر کر ہی دیا جو اسلام آباد میں ہوا عمران خان صاحب کے روانگی کے وقت، اور جیسے ان کو ایک قسم کا حبس بے جا میں رکھا ہوا تھا اور بالکل اسی طرح رکھا ہوا تھا، بلکہ ان کو سنا ہے کہ واش روم بھی نہیں جانے دیا گیا. تو یہ جو صورتحال ہے اس کا تو آپ نے تھوڑا سا ذکر کر دیا. لیکن عمران نے جاتے جاتے انٹرنیشنل میڈیا کو جو بات کہی ہے وہ انہوں نے نام لے دیا ہے آرمی چیف صاحب کا، اور انہوں نے کہا جی کہ یہ کسی اور کا کام نہیں ہے، یہ صرف اور صرف ایک بندے کی ساری وہ ہے کارروائی ہے. اور چونکہ جمہوریت نہیں ہے اور ظاہر ہے کہ کسی فوج میں جمہوریت تو نہیں ہوتی، تو جو اس کا کمانڈر کہے گا لوگ کر رہے ہیں. تو یہ جو صورتحال ہے اس کا مطلب تو کیا یہ نہیں ہے کہ اب عمران صاحب جو ہیں انہوں نے اپنی ساری کشتیاں جلا دی ہیں اور انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے پھر جو ہوتا ہے ہوتا رہے گا، جو مجھے اس طرح گرفتار کریں گے، اس طرح ذلیل و رسوا کریں گے تو پھر میں بھی نام لوں گا لوگوں کے. جی. اچھا ایک تو میں یہ تھوڑی سی وضاحت کر دوں کہ اس وقت سارا کا سارا میڈیا جو ہے مشرف اسلام ہوتا جا رہا ہے. ایک مین اچھا اسٹریم میڈیا کا 80-90% پہلے ہی مشرف اسلام تھا، گودی میڈیا بنا ہوا تھا، جس کے اینکر بڑا رو رہے تھے کہ عمران خان کی ضمانت کے لیے سپریم کورٹ اپنے اختیارات سے تجاوز کر گئی. اور کل بھی بعد اینکر تو تقریباً رو رہے تھے، مجھے تو ڈر تھا کہ کہیں آنسو نہ ٹپک پڑے تو بالٹی سامنے رکھنا پڑتی. اچھا اب ایک اور چینل ہے اس میں سے سمیع ابراہیم صاحب آپ دیکھیں کافی بہت کم ہو گئے میں، اور یہ اگلے ایک آدھے ہفتے کے اندر تقریباً پورے آؤٹ ہو جائیں گے. تو اس چینل کے بارے میں بھی ہے کہ شاید مشرف اسلام ہونے والا ہے.
میں یہ عرض کرتا چلوں کہ اس وقت چونکہ سارا کا سارا میڈیا جو ہے وہ ایک فیک نیوز کے اس میں بہہ رہا ہے سمندر میں، تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ عمران خان نے کس کانٹیکسٹ میں بات کی تھی، کیونکہ واٹس ایپ گروپوں میں عمران خان کی طرف سے وضاحت چل رہی ہے، مطلب ان کی اپنی طرف سے تو نہیں، ان کے جو ترجمان ہیں، جو ان کے گروپس ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے کسی کا نام نہیں لیا اور وہ چیف آف آرمی سٹاف کے ساتھ بڑے اچھے طریقے سے تعلقات قائم کر کے آگے چل سکتے ہیں، یہ ان کی طرف سے ایک وضاحت چل رہی ہے، لیکن چونکہ رابطے کٹے ہوئے تھے اور ابھی بھی انٹرنیٹ جو جیسے ہم نے کہا کہ پورے طور پہ بحال تو گورنمنٹ نے کر دیا لیکن پریشر کی وجہ سے نہیں چل رہا، تو اس لیے ابھی اس کی عمران خان کی طرف سے باقاعدہ وضاحت نہیں آئی، جو اس بارے میں پریس کانفرنس کریں گے ٹھیک ہے، تو اس میں پھر پتا چلے گا، یہ سوال بھی ہوگا کہ کتنا وہ ساتھ چل سکتے ہیں اور کتنا نہیں چل سکتے۔ اچھا، میں یہاں تھوڑی سی اسی سے نکلتی ہوئی ایک بات کہ آرمی چیف کے ترجمان نے یہ فرمایا کہ ہم جمہوریت کے ساتھ دل و جان سے ہیں، ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، سارا پاکستان اپریشیٹ کرتا ہے، لیکن ان کو کس جمہوریت کے ساتھ دل و جان سے ہونا چاہیے؟ کیا اس جمہوریت کے ساتھ جو ملک میں جمہوریت کے خاتمے کے سارے اقدام کر رہی ہے، 232 کے تحت ایمرجنسی لگانے کی باتیں کر رہے ہیں پرائم منسٹر خود، ان کو تو روکا ہے بلوچوں نے اور روکا ہے ان کو سندھیوں نے۔ اچھا، پھر اس حکومت کے ساتھ جمہوریت کی بات کریں گے جو 245 کے تحت خود 2 صوبوں میں آرمی کو کال کر چکی ہے، اس حکومت کی جمہوریت کو دل و جان سے سپورٹ کریں گے جو آدھے ملک میں رینجرز کو بلا کے کام کر رہی ہے اور جن کی پولیس کیا مختلف اداروں کی جو ایجنسیاں ہیں وہ سب کو بتا رہی ہوں گی، ان کو بھی بتا رہی ہوں گی کہ توڑ پھوڑ کہاں کی، کس نے کی، سب پتا ہوگا ان کو، کیمروں پہ بھی نظر آ رہا ہوگا کہ یہ شکلیں کس کی ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں جو یہاں پہ فرقہ وارانہ فسادات ہوئے تھے وہ 8 لوگ ایسے تھے جو پورے پاکستان میں کہیں ٹریس نہیں ہوئے، 8 لوگ، انہی 8 لوگوں نے ایک جگہ پہ اپنا افواہ پھیلائی کہ فلانا بچے کو عمارت سے نیچے پھینک دیا گیا، دوسری جگہ پہ انہوں نے جا کے دربار پہ فائرنگ کی، 8 لوگ جاگرز میں تھے، تو جن کا میں نے ابھی ذکر کیا تنویر امیر صاحب، انہوں نے ویڈیو بنوائی ہوئی تھی سب کی، مجھے بھی انہوں نے کال کیا کہ یار آپ پہچانو، آپ پھرتے رہتے ہو تو دیکھو کہ اس میں یہ 8 لوگ کون سے ہیں۔ پولیس ان 8 لوگوں کو ابھی تک نہیں ڈھونڈ سکی جنہوں نے اس وقت آدھے ملک کو برباد کر کے رکھ دیا فرقہ وارانہ تشدد میں۔ تو ان لوگوں کو اگر ہم نہیں پکڑیں گے جو اس وقت پولیس کے ساتھ، پولیس جن کو اپنے سادہ لباس میں ساتھ لے کے گئی ہے وہ کون لوگ ہیں، اگر وہ سامنے نہیں آئیں گے تو ملک اسی طرح ایک کیوس میں کا شکار رہے گا، اور فوج کو اس جمہوریت کا ساتھ دینا چاہیے جس میں پولیس جو چلو ایک مرا ٹوٹا 1861 کا ایکٹ ہے اس پہ پورے طور پہ عمل کرے گی، پورے طور پہ جواب دہی ہوگی۔ ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر اگر فائرنگ ہوئی ہے تو دیکھیں ایک اتنی شدید ترین سیکیورٹی تھی، وی وی آئی پی ایک پروٹوکول کے تحت آدمی گئے ہوئے تھے، ججز اندر بیٹھے ہوئے تھے، باہر فائرنگ ہو گئی، تو ایک بالکل اس جمہوریت کو فوج سپورٹ کرنا چاہ رہی ہے جس جمہوریت کی میں ایک وزیر اطلاعات مریہ راؤنگی صاحبہ ببانگ دول کہہ رہی ہیں کہ پھر چیف جسٹس صاحب آپ کے گھروں پر حملے ہوں گے، مطلب گھروں کے میں گھس کے لوگ آگ لگا دیں گے، اس جمہوریت کو آرمی سپورٹ کرنا چاہ رہی ہے، ادارے سپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں جس جمہوریت کے رانا ثناء اللہ صاحب کوئی 28 گالیاں دیتے ہیں اپنے ایک اس میں، اور اسی کے ایک وزیر رانا تنویر حسین گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کے ایک اینول کنووکیشن میں گالی بک دیتے ہیں، جس کو پوری دنیا نے ہائی لائٹ کیا کہ پنجاب کا وزیر تعلیم یہ تعلیم دے رہا ہے، انڈین میڈیا نے جس کے بڑے چرچے ہیں آج کل پاکستان میں، تو وہ یہ کہہ رہا تھا کہ اچھا اسی کے ایک اور وزیر جو ہیں فیصلہ، ایک اور وزیر جو ہیں وہ اپنا باقاعدہ گالیوں کا اتوار بازار کھول دیتے ہیں، جو تنظیم سازی بھی کرتے رہتے ہیں رات کے 3 بجے۔ ان کا تو کام ہی ہے نا، ان کا تو کام ہی ہے۔ اچھا یہ ذرا مجھے بتائیں کہ یہ جو ضمانت دی گئی ہے، ایک یہ ٹرن اراؤنڈ ہوا ہے کہ ایک دن پہلے کچھ اور موڈ تھا اسی عدالت میں، اور دوسرے دن ہم نے دیکھا کہ جناب بالکل ہی بڑے اچھے بچے بنے ہوئے تھے اور سارے مقدمات میں کہا جی کہ اس کو اب عمران کو چھیڑنا نہیں ہے اور جانے دیں ان کو، آپ کوئی تنگ نہیں کرے گا آپ کو، اور اس سے پہلے سپریم کورٹ میں جب بلایا گیا تو بڑی یہ تو بلکہ تانا بھی ملا کہ جی پہلے مرسیڈیز منگوائی گئی، پھر اس کا بندوبست کیا گیا، پھر اس میں لے کے جایا گیا، تو یہ سارا یہ چینج آف ہارٹ کیسے ہوا ہے، جس کی وجہ کچھ پیچھے سے سمجھ آ رہی ہے؟ نہیں، یہ قانون پہ عمل ہوا نا، دیکھیں سپریم کورٹ جب بہت زیادہ اگریسو ہو گئی، اس نے لا کو اپنے انفورسمنٹ کے لیے استعمال کرنا شروع کیا، تو پھر ہائی کورٹ کو بھی سمجھ آ گئی۔ دیکھیں ایک تو ہائی کورٹ اسلام آباد جو ہے اس کے جج عمران خان کو روزانہ بلا رہے تھے، آ جاؤ، کل آؤ، پرسنلی آؤ، ادھر آؤ، ادھر جاؤ، یہ کرو وہ کرو، اس سے ایک چیز بڑی فلیش ہو رہا تھا اوپینین پبلک میں، اور اسی لیے غصہ بھی تھا کہ یہ انصاف ہے کہ 2 دن کی تاریخیں آ رہی ہیں، نواز شریف صاحب 2019 سے باہر بیٹھے ہوئے اور ابھی کسی کو یاد نہیں آ رہا۔ بلکہ سہیب بھائی یہ بھی کہا گیا کہ ایمبولینس بھی ڈال کے لانا ہو تو لائیں۔ جی
اور نواز شریف کے بارے میں الٹ تھا کہ بتاؤ کہ کہیں یہ مر تو نہیں جائیں گے اگر کل ضمانت لیں تو آج ہی لو. تو ان کے بارے میں الٹ تھا کہ مر بھی جائیں, ایمبولینس میں آئیں تو لے کے آؤ ان کو. تو یہ بالکل ایک ریورس چیز تھی. اچھا پھر 3-2 کا فیصلہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہو گیا, دیکھیں نا, جو عمران کی ایک اپیل مسترد ہونے کا معاملہ تھا, جو ججوں نے مسترد کی چیف جسٹس نے ایکسپٹ کی اور پھر کہا کہ جی فیصلہ ہی نہیں ہوا تھا, بینچ ٹوٹ گیا. کیا سپریم کورٹ کو نہیں پتا یہ جوڈیشل کونسل کا کیس ہے کہ بینچ نے ایک فیصلہ دیا, اس کے بارے میں بعد میں کہا گیا کہ بینچ ہی ٹوٹ گیا, یہ جوڈیشل کونسل کا کیس ہے. اچھا اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو رو رہا ہے گودی میڈیا پاکستان کا کہ عمران خان کو کوئی ایکسٹرا ریلیف دے دیا, یہ ریلیف مریم جو ہے نا میاں نواز شریف والی, مریم نواز شریف کے سمدی کو بھی دیا گیا تھا اور ان کو زیادہ دیا گیا تھا. 30 اگست کو جب عمران خان کے دور میں 2021 میں سیف الرحمان صاحب کو گرفتار کیا گیا تو ان کو کورٹ کے پریمیسز سے گرفتار کیا گیا تھا. ان کو تو کورٹ کے جو جہاں پہ انگوٹھے لگتے ہیں وہاں سے کیا گیا تھا. جب وہ کورٹ کے پریمیسز سے گرفتار ہوئے تو یہی ان میں سے 2 ججز تھے, عمر رضا بندیال بھی تھے اور اطہر مین اللہ بھی تھے شاید اسی کورٹ میں. تو 3 ججز کا بینچ تھا, وہ اتنا برہم ہو گیا. عمر رضا اس پر قائم مقام چیف جسٹس تھے. تو کورٹ اس قدر برہم ہوا کہ انہوں نے ڈی جی نیب کی وضاحت ایکسپٹ نہیں کی, ریجیکٹ کر دی. شروع میں 3 مہینے تک, یہ 6 مہینے تک یہ وضاحت لڑکی رہی اور ہیئرنگ پہ ہیئرنگ ہوتی رہی. 6 مہینے تک سپریم کورٹ نے نیب کو معافی نہیں دی. عمران خان کے دور میں 6 جنوری کو نیب کو معافی ملی تھی, 6 جنوری 2022 کو, جب سپریم کورٹ نے ان کا معافی نامہ ایکسپٹ کر کے کہا کہ جی اب آپ کی خلاصی ہم کر رہے ہیں. اس میں تو نیب کے خلاف ہیئرنگ ہی نہیں ہوئی. اس میں تو نیب کو اتنا بڑا ریلیف دیا سپریم کورٹ نے اور حکومت کو اتنا بڑا ریلیف دیا کہ حد نہیں ہے کسی کی, کہ یہ کیونکہ نیب نے جو گرفتاری کروائی وہ تو گورنمنٹ کی ایما پر کروائی. نیب نے تو سپریم کورٹ میں بھی کہا کہ میں نے تو نہیں کیا, حکومت پاکستان نے کیا. جبھی تو ڈی جی نیب کے بارے میں بھی تبدیلیوں کے معاملات آ گئے. تو یہ معاملہ سپریم کورٹ نے بڑا ہولا ہاتھ رکھا. اچھا اب ہائی کورٹ کی ضمانت پہ ایک بات کر لیتا ہوں. بڑی مارا ماری ہو رہی ہے. دیکھیں آئین یہ کہتا ہے کہ آپ کسی کیس میں اس آدمی کو اریسٹ نہیں کر سکتے جس کو اسے پتہ نہ ہو. یعنی آئین کے تحت وہ آدمی گرفتار ہی نہیں ہو سکتا جس کو پتہ ہی نہیں کہ اس پر کیس کیا ہے. اسی قسم کا کیس مسرور کے اپنا یہ جو سندھ میں تھے پیپلز پارٹی کے لیڈر, ان کے بارے میں ہوا اور سندھ ہائی کورٹ نے ان کے بارے میں فیصلہ دیا, کورٹ نے ان کے بارے میں فیصلہ دیا کہ ان کو جس کو کہتے ہیں نا اومنی بس بیل دی جاتی ہے, کہ کوئی کیس ان کو معلوم ہے, کوئی کیس ان کو معلوم نہیں ہے, اکراس دا بورڈ کمپلیٹ ضمانت ہے اور ان کو نہیں اریسٹ کیا جا سکتا کورٹ کو بتائے بغیر. اچھا 1977 میں بھی ہائی کورٹس نے ایسے فیصلے دیے تھے کہ کورٹس کو بتائے بغیر اریسٹ نہ کیا جائے. اچھا یہ کہہ رہے ہیں کہ اچانک عدالتیں کھل گئی. ملک قیوم نے نواز شریف کے دور میں جب مارشل لا لگا تو ایل ڈی اے میں فراڈ ہو رہے تھے بہت زیادہ. تو ادھر رشید کے ارشد صاحب تھے ایل ڈی کے چیئرمین, ان پر کرپشن کے چارجز تھے, بلینز آف روپیز کے پلاٹوں کا ہیرا پھیری کا کیس تھا. تو ملک قیوم ہسپتال میں, سروسز ہسپتال میں زیر علاج تھے. رات کے 1 بجے انہوں نے ضمانت دی اس کی, اور اس کے ضمانت کے کاغذ پہ لکھا, جو میں نے خود دیکھے, انہوں نے کاغذ پہ لکھا کہ اگر کسی کو میرے اس پہ شک ہے کہ میرے سگنیچر ہیں یا نہیں ہے تو مجھے اس نمبر پہ فون کر لے. اس طرح کی ضمانت پہ ملک قیوم صاحب بھی دیتے ہیں. کورٹ کی پاور ہے, کورٹ جیسا مرضی ضمانت دے. دیکھیں ایک آدمی کو ریلیف چاہیے کورٹ کی نظر میں, تو بیمار آدمی کو نے بیمار جج نے اسے ریلیف دیا جب ان پہ اربوں روپے کے کرپشن کے چارجز تھے رات کے 2 بجے. کیونکہ کورٹ بہرحال ہر جگہ کورٹ ہوتی ہے. کورٹ جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ اپنے دفتر میں کورٹ ہوتی ہے, کورٹ گھر میں بھی کورٹ ہوتی ہے, کورٹ ہاسپٹل میں بھی کورٹ ہوتی ہے. تو اس طرح کے کیسز ہوتے رہے. چوری شجاعت حسین کے جو والد صاحب تھے چوری ظہور لائی, ان پہ جب پرچہ ہوا بھینسوں کی چوری کا, پٹھوں کی چوری کا, سر پہ رکھ کے بھاگ رہے تھے, تو پتہ نہیں چل رہا تھا کہ بھٹو صاحب کہاں کہاں کیسے کیسے مقدمے بنا رہے ہیں. تو اکراس دی بورڈ تمام کیسز میں ضمانت ہوئی تھی, تمام کیسز میں, اور اومنی بس بیل ظہور لائی صاحب کو بھی دی گئی تھی. یہ بیلیں سارے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, نئی بات نہیں ہے, اور یہ پہلے بھی انجوائے کرتے رہے. کوئی نئی بات نہیں ہے, کوئی کورٹ نے, بلکہ سپریم کورٹ نے, میں پھر کہوں گا کہ نرمی برتی ہے نیب کے ساتھ, ورنہ اس کو ٹانگ دینا چاہیے تھا نیب کو کہ آپ نے کورٹ کے پریزز میں یہ حرکت کیا کی. اچھا اب ایک اور کیس جس پہ کورٹ لینینٹ ہو گئی ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ, اس کے بارے میں, حکومت کے بارے میں, اس کو اسی وقت کنٹمپٹ آف کورٹ کا لیٹر ایشو کرنا چاہیے تھا جب کورٹ کے باہر فائرنگ کا معاملہ آئی جی نے اٹھایا. بھائی فائرنگ کیسے ہوگی, کار کو پکڑ کے پیش کرو. اور اتنی سخت سیکیورٹی میں جب ہر پل کے ایک پل 2 پل کے فاصلے پر ایک گاڑی کھڑی ہوئی ہے تو کیسے فائرنگ ہوگی؟ پھر کہتے ہیں گرے کلر کی گاڑی تھی, اگر گاڑی کا رنگ دیکھا ہے تو گاڑی کو بھی پکڑیں. اچھا اسی طرح جب کورٹ کے کیمرے چوری ہوئے تو یہ کس نے کیے؟ کیمروں کے اندر
कैमरे को लेके भाग गया, तो इट मीन्स कि बहुत ज्यादा कोई बीच में खराबियां पैदा हो रही है, पूरा हाँ सिस्टम जो है वो गल सड़ सारा चुका सिस्टम। है। आखिर में सिर्फ ये मुझे बताएं कि ये जो आपने कहा कि कंटेम्प्ट लगनी चाहिए थी, इसी तरह की कंटेम्प्ट अब दूसरी तरफ भी लगनी चाहिए, क्योंकि 14 तो आ गई है, एक दिन रह गया हुआ है, तो 14 को इलेक्शंस तो नहीं हुए, तो सुप्रीम कोर्ट को क्या अब सोचना पड़ेगा कि अब अपनी इज्जत बचाने के लिए कुछ ना कुछ तो खुदा का खौफ करें, और किसी के ऊपर तो चलें, किसी छोटे से एहलकार के ऊपर भी कंटेम्प्ट लगा के कम से कम अपनी तो इज्जत बचा लें। जी हाँ, बिल्कुल। देखें, कॉन्टेम्प्ट इस पे मंडे के दिन लगेगी। इमरान खान की जो जिसको कहते हैं ना ऑमनीबस बेल, वो मंडे तक है, मतलब मंडे आखिरी दिन है ऑमनीबस बेल का। अब मंडे ही जो फजलुर रहमान साहब ने सुप्रीम कोर्ट के बाद धरने का दिया, मंडे का धरने इसलिए नहीं दिया गया कि ये फैसला आया है। मंडे का धरने इसलिए दिया तजवीज किया गया है कि आप कंटेम्प्ट ना लें और इमरान और ये जो इस वक्त हुकूमत सर पे सवार है कौम के, उसको हुकूमत करने का मौका दिया जाए। इस वक्त हुकूमत कोई ऐसे हरकत नहीं कर रही जिसमें अवाम का फायदा हो, और हर वो हरकत कर रही है जिसमें आइन चाहे जाए भाड़ में, उनकी हुकूमत कायम रहे। यानी इस वक्त इक्तदार को दवाम देने के काम हो रहा है। अच्छा, जो बयान दिया है फजलुर रहमान ने, अगर वो बयान दिया जाता अपना आज से 20 साल 10 साल पहले या 2 महीना पहले, तो सारे लोग अंदर होते बयान देने वाले, किसी भी दौर में, चाहे मार्शल को चाहे जनरल जिया को, तो ये सारे अंदर होते फजलुर रहमान जैसे लोग। अभी मैं एक और बात अर्ज कर दूं जो लोगों को पता नहीं है, कि ये जो केस जिस पे इमरान खान की जमानत अल कादिर ट्रस्ट का चल रहा है मामला, वो है क्या? बहुत इंटरेस्टिंग केस है, बहुत ही खतरनाक केस है, और ये केस है सिंध गवर्नमेंट के खिलाफ। मैं आखिर में 3 जुमलों में जो आपने कहा है ना कि ये आखिर में जा रहे हैं। नंबर 1, पीपल्स पार्टी के मुराद अली शाह ने सिंध हाई कोर्ट में बड़े बयान जारी किए कि बहुत ज्यादा इमलाक का नुकसान हुआ इन दहशतगर्दों ने किया। 6000 कारें पब्लिक की जलाई गई थी बेनजीर के शहादत के बाद, 6000 कारें। हाँ बहुत 28 रेलवे स्टेशन जलाए गए थे, जो मैं इस वक्त के सरकारी मीडिया गोदी मीडिया की बात कर रहा हूँ, जो उस वक्त आजाद मीडिया था। 28 रेलवे स्टेशनों को आग लगाई गई थी, इंजनों को जलाया गया था, प्लेटफॉर्मों को जलाया गया था, 12 से ज्यादा 1 दर्जन से ज्यादा ट्रेनें थी जिनको नजर आतिश कर दिया गया था। मुल्क में ट्रांसपोर्ट की किल्लत हो गई थी, और तकरीबन कोई $25 मिलियन का नुकसान हुआ था रेलवे का, $33 मिलियन का नुकसान हुआ था सरकारी इमलाक का। पूरी की पूरी सड़कों की इमारतें जल गई थी। अभी तो खाल इमारतें हैं ना, कि देखें किसी जगह पे रेडियो स्टेशन जलाए गए, किसी जगह पे कुछ, उधर तो पूरी की पूरी सड़कें जल गई थी पीस पार्टी के दौर में। तो वो लोग आज उठा के कह रहे हैं, और 2 से 3 अरब डॉलर का नुकसान हुआ था उस वक्त, जो मौजूदा करेंसी में कितना बनता आप देख लें। जमीन दी थी मलिक रियाज को, जो प्रॉपर्टी टाइकून के नाम से सामने आ रहे हैं, प्रॉपर्टी टाइकून को जमीन दी थी 30,000 एकड़, जहां से ये केस शुरू हुआ था वो मुराद अली शाह ने। मुराद अली शाह ने तो हिसाब दें कि उन्होंने कोड़ियों के दाम 30,000 एकड़ अराजी क्यों दी थी। आप इसको कनालों में कन्वर्ट करें, जो लाखों कनाल बनती है। अच्छा, उसके बाद फिर इसमें केस में आए बीच में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब। आपको याद होगा कि हाइड पार्क पैलेस के नाम, वंश के नाम से एक इमारत बड़ी मशहूर है लंदन में, वो इमारत थी तकरीबन कोई 40 मिलियन पाउंड की, और मलिक रियाज को बेच दी गई वो इमारत 50 मिलियन पाउंड में। और जिसके हवाले दिए जा रहे हैं कि ये जो उनकी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी थी, उसने ये सारा मामला किया। तो उस इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने ये भी कहा है कि नवाज शरीफ ने इस इमारत की कीमत जो है वो एग्जेजरेटेड प्राइस लगाई है, जो 50 हाँ मिलियन पाउंड लगाई है, ये तो 40 की भी नहीं है। और वो जो हुसैन नवाज के मिल्कियत में थी, जो उन्होंने 2007 में परचेज की थी, पता नहीं पैसा कहां से उनके पास लंदन में इतना आ जाता है। और उसका जो महाना रेंट था वो 69,000 पाउंड पर मंथ था। 69,000 पाउंड पर मंथ। आप उसकी लेविश का अंदाजा लगाएं। ये आज चीख चिल्ला रहे हैं ना, नवाज शरीफ से पूछें कि 2007 की इमारत कहां से खरीदी गई, जब हुसैन नवाज 2007 में अभी जवानी के पहले मरहले में होंगे, 18-20 साल के। वो पूछे उनसे जाके कि जी ये 30,000 जो एकड़ आजादी थी क्यों दी। पूछें कि जी 2008 में इतनी इमलाक को नुकसान क्यों पहुंचाया गया था, जो तकरीबन 2 से 3 अरब डॉलर का था। तो सर ये एक टोटा पकड़ते हैं किसी चीज का। आसिम हुसैन पे 400 अरब रुपए की करप्शन के चार्जेस थे, जो खुद अंसार अब्बासी ने लगाए थे। अंसार अब्बासी ने पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी और आसिम हुसैन पर, डॉक्टर आसिम हुसैन पर 400 अरब डॉलर के चार्जेस लगाए थे। शुरू में तो ये शुरू हुआ था अपना कम प्राइस से, लेकिन बाद में केस खुलते गए, और जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब की अदालत में ये केस चला था, बरी हो गए थे। तो बात करें फिर आसिम हुसैन को क्यों रिलीव दिया था, ये जो चाइना कटिंग थी, इसके सारे मुजरिम क्यों मर गए, आप अब क्यों बच गए। आप देखें कि 9
ہم مانتے ہیں کہ 9 مئی جو عمران خان نے بھی کہا ہے کہ یہ ایک المناک دن تھا، 12 مئی بھی ہے، 3 دن ہاں بعد 12 میں 12 مئی بھی ہے۔ 12 مئی کو 7 لوگ تو ایک گھر کے ایک دفتر کے اندر زندہ ہاں جلا دیے گئے تھے، جنہوں نے جلائے تھے وہ آج امن و آشتی کا درس دیتے پھر رہے ہیں۔ درس تو دیتے شرم پھر آنی ہیں۔ چاہیے سارے اس صحیح بات، نظام کے چلانے دیکھنے والوں کو۔ بالکل صحیح بات ہے۔ اللہ کرے کہ آ جائے، اور اللہ کرے کہ ان کو اللہ توفیق دے دے کہ ان چیزوں سے بچیں اور اپنا بھی ذرا سوچیں اور آخرت کا بھی سوچیں۔ سہیب بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا اور جلدی ملاقات ہوگی جی۔ تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم جی۔ Thank you.